अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 14 दिसंबर को खुदकुश बम हमले से बच निकलने के थोड़ी ही देर बाद जनरल मुशर्रफ ने पीटीवी को बताया कि पुल क्रॉस करने के सिर्फ आधे मिनट बाद एक धमाका हुआ। मुझे धमाका गाड़ी के अंदर महसूस हुआ, मगर मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि ये यकीनी तौर पर एक दहशतगर्दी की कार्रवाई थी जिसका हदफ मैं ही था। जनरल मुशर्रफ 14 दिसंबर को कराची से रावलपिंडी पहुँचे थे। थोड़ी ही देर बाद जब जनरल मुशर्रफ की गाड़ी रावलपिंडी में 10 कोर हेडक्वार्टर्स के करीब वाक़या झंडा चीची पुल से गुजरी तो ऐन उसी वक्त उन पर हमला किया गया। झंडा चीची पुल पर एक अंदाजे के मुताबिक 250 किलोग्राम धमाका खेज मवाद नस्ब किया गया था। ये पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरान पर होने वाला उस वक्त का सबसे बड़ा कातलाना हमला था। लेकिन मामला यहाँ रुका नहीं, बल्कि माज़ 11 दिन बाद धमाके की जाए वक़ूआ से थोड़े ही फासले पर एक बार फिर दहशतगर्दों ने 2 खुदकुश बमबारों के ज़रिए धमाका खेज मवाद से भरी हुई गाड़ियों को सदर के काफ़िले से टकराने की कोशिश की। इन हमलों को मिलाकर 4 बार जनरल मुशर्रफ पर कातलाना हमलों की कोशिश की जा चुकी थी। उन्हें सबसे पहले 26 अप्रैल 2003 को कराची की शाहराह फैसल पर निशाना बनाने की कोशिश की गई। दहशतगर्दों ने शाहराह फैसल पर ऐसी जगह पर एक खड़ी गाड़ी को बम धमाके से उड़ाया जहां से जनरल मुशर्रफ का काफ़िला गुजर रहा था, जिसके बाद 14 दिसंबर को रावलपिंडी में हमला हुआ। अगरचे इन हमलों में किसी की जान नहीं गई थी, लेकिन 25 दिसंबर के 2 हमलों में 2 खुदकुश बमबारों समेत 14 अफराद जान बहक हुए। जब मीडिया ने सीनियर सरकारी और फ़ौजी अफसरान से रब्ता किया तो उन्होंने फ़ौरन इस बात का एतराफ़ किया कि आर्मी हाउस और कोर हेडक्वार्टर्स के करीब वाक़ इंतहाई महफूज फ़ौजी इलाके में होने वाले ऐसे सोचे समझे हमलों ने सदर की सिक्योरिटी के हवाले से एक बार फिर गौर व फिक्र करने पर मजबूर कर दिया है। इन ज़राए को सबसे बड़ी फ़िक्र इस बात की थी कि आखिर दहशतगर्दों को किस तरह मुल्क के अंदर जनरल की नकलो हरकत के बारे में इंतहाई खुफिया मालूमात हासिल होती हैं, हालांकि उनके सफरी रास्तों को कभी ज़ाहिर नहीं किया जाता। गुज़िश्ता 2 हमलों में मशकूक अफराद में एक रेंजर अफसर और एक नेवल डकयार्ड का कारकुन शामिल था, जिसका मतलब है कि दिसंबर हमलों में भी निचली सतह के सरकारी अफसरान मुलविस हो सकती हैं। इस बात ने फ़ौज के स्पेशल सर्विस ग्रुप की कारकर्दगी पर भी सवाल उठाया, जो जनरल मुशर्रफ को ज़ाती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की खिदमात सर अंजाम दे रहा था। हस्ब तवक्को कमज़ोरी बड़ी सतह पर नोट की गई और 18 दिसंबर को जनरल मुशर्रफ ने मिलिट्री इंटेलिजेंस के ओहदे पर मेजर जनरल तारिक मजीद की जगह अपने मिलिट्री सेक्रेटरी मेजर जनरल नदीम ताज को तैनात कर दिया। दूसरी जानिब इब्तदाई तफ्तीश में चंद ऐसे मामलात भी सामने आए कि जहां सिक्योरिटी नाकामी हैरान कुन थी। दहशतगर्दों को 250 किलोग्राम धमाका खेज मवाद को पुल पर नस्ब करने और उसे रिमोट कंट्रोल से जोड़ने में कई घंटे लगे होंगे। पुल को उड़ाने के लिए जिस मवाद का इस्तेमाल किया गया उसे C4 धमाका खेज मवाद कहा जाता है। ये एक इंतहाई मियारी धमाका खेज मवाद है जिसे पूरी दुनिया में अफवाज इस्तेमाल करती हैं। इस धमाका खेज मवाद जिसे किसी भी शक्ल में ढाला जा सकता है को पुल के पहलू में 5 ऐसी जगहों पर नस्ब किया गया था जिनके नीचे पुल का बोझ उठाने वाले सतून नहीं थे। धमाका इस कदर ज़ोरदार था कि मजबूत कंक्रीट की एक मोटी तह फट कर उड़ चुकी थी। ये बात काफ़ी हैरान कुन थी कि दहशतगर्दों ने किस तरह एक फ़ौजी इलाके में किसी को पता चले बगैर अपना काम सरअंजाम दिया। 2 कातलाना हमलों के बाद सदर के सिक्योरिटी स्टाफ में जो बेचैनी पैदा हुई वो एक फूल प्रूफ सिक्योरिटी मंसूबा तश्कील देने के मसले के गिर्द घूमना शुरू हुई। सदर को हासिल सिक्योरिटी प्रोटोकॉल को दुनिया की सख्त तरीन सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स में से एक करार दिया जा सकता है। जनरल मुशर्रफ रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान सफ़र के लिए कश्मीर हाईवे तक पहुंचने के लिए ज़्यादातर रिंग रोड का इस्तेमाल करते थे, क्योंकि इस तरह उन्हें मसरूफ़ शहरी इलाकों में से नहीं गुजरना पड़ता था। लेकिन उनके काफ़िले के रवाना होने से कबल पूरे रास्ते में सैकड़ों सिक्योरिटी एहलकारों को तैनात किया जाता था ताकि रास्ते में होने वाली किसी किस्म की मशकूक नकलो हरकत या मौजूदगी का जायज़ा लिया जा सके। चूँकि पुलों पर बम नस्ब करने का सबसे ज़्यादा ख़तरा होता था, लिहाजा उन पर ख़ास तौर पर नज़र रखी जाती थी। सदर के काफ़िले के साथ जहाँ दीगर सिक्योरिटी गाड़ियाँ और एम्बुलेंसेज साथ चलती हैं, वहाँ 20 SSG कमांडोज़ पर मुश्तमिल रैपिड रिएक्शन फोर्स कहलाने वाला दस्ता भी 45 सेकंड के फासले पर पीछे पीछे चलता था।
انٹیلیجنس ذرائع کہتے ہیں کہ آخری منٹ میں جنرل مشرف خود ہی فیصلہ کرتے تھے کہ وہ کس گاڑی میں سفر کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہیلی کاپٹرز بھی معمول کے مطابق صدر کے سفری راستے کی کڑی نگرانی کرتے تھے۔ اس کے علاوہ صدر کے پاس محفوظ مرسڈیز بھی تھی، جسے اگر 4 پہیوں پر بنا قلعہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ کوئی بھی گولی اس گاڑی کی فولادی باڈی کو چیر نہیں سکتی تھی، بلکہ اس وقت تو صدر کے زیر استعمال مرسڈیز کیمیائی اور حیاتیاتی حملوں کو جھیلنے کی صلاحیت بھی رکھتی تھی۔ بھلے ہی گاڑی کے ٹائروں سے پورا ربڑ اکھڑ جائے، پھر بھی یہ گاڑی بھاگنے کی صلاحیت رکھتی تھی، اور اس کے ساتھ اس پر لگا 5 انچ موٹا بختر اسے راکٹ سے داغے گئے گرنیڈ سے بھی محفوظ رکھ سکتا تھا۔ لیکن دسمبر میں جنرل مشرف پر ہونے والے قاتلانہ حملوں کے بعد ان تمام تر سیکیورٹی انتظامات پر سوالیہ نشان اٹھنے لگے۔ 11 دنوں کے وقفے کے ساتھ جنرل مشرف پر ہونے والے 2 حملوں کے معاملے پر تحقیقات کرنے والے اب ان تمام نکات کو ملانے کی کوشش کر رہے تھے، جو کہ انتہائی پیچیدہ اور الجھی پہیلی کی طرح تھے۔ 14 دسمبر کو ہونے والے حملے کی جائے وقوع سے اکٹھا کیے جانے والے شواہد، جن میں 5 ڈیٹونیٹر، 1 کنٹرول باکس اور دھماکہ خیز مواد سے جوڑنے والی سپلائی لائن شامل تھی، کا معائنہ کرنے کے بعد تحقیقات کرنے والے چند نکات کو ملانے میں کامیاب ہو گئے۔ انتہائی قریبی ذرائع نے بتایا کہ حملے میں چند القاعدہ کارندوں کے شامل ہونے کے مضبوط امکانات ہیں، جو کہ شدید خفیہ طور پر چند مقامی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہوں۔ انٹیلیجنس نیٹ ورک میں موجود ذرائع کہتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ 14 دسمبر کا حملہ ان دھمکیوں کی ایک کڑی ہو جو چند ماہ قبل القاعدہ کے سب سے بڑے رہنما نے مشرف کو دی تھی۔ اسامہ بن لادن کے نائب ڈاکٹر ایمن الزواری نے پاکستان سیکیورٹی فورسز کو اسلام سے دغا کرنے پر جنرل مشرف کو ہٹانے کا مطالبہ کیا تھا۔ اس مطالبے کو عربی چینل الجزیرہ پر 10 ستمبر کو نشر ہونے والے پیغام کے ذریعے پہنچایا گیا، جبکہ 28 ستمبر کو ایک بار پھر العربیہ پر ایک پیغام کے ذریعے یہی مطالبہ پہنچایا گیا۔ 2 چینلوں کے مطابق انہیں ایک نامعلوم فون کے ذریعے الزواری کا پیغام موصول ہوا، جو ممکن ہے کہ پاکستان سے ہی کیا گیا تھا۔ دسمبر حملوں کی تحقیقات کرنے والوں کا ماننا تھا کہ الزواری کا پیغام نشر ہونے کے بعد القاعدہ پاکستان میں اور بھی زیادہ سرگرم ہو گئی تھی۔ ان کی اطلاعات کے مطابق FBI کو سب سے مطلوبہ القاعدہ کے کارندوں میں سے ایک ہادی العراقی، اس وقت امجد فاروقی نامی ایک پاکستانی کے ساتھ شمالی وزیرستان ایجنسی سے کام کر رہا تھا۔ امجد فاروقی امریکی صحافی ڈینیل پرل کے قتل میں مشتبہ طور پر شامل تھا۔ ان لوگوں کا ماننا تھا کہ ممکن ہے بدی مختلف پاکستانی شہروں، یہاں تک کہ کچھ عرصہ پہلے پاکستان کے جنوبی ترین شہر کراچی تک آ چکا ہو۔ ذرائع کے مطابق وہ عرب ہونے کے باوجود بھی روانی سے پشتو اور کسی حد تک اردو بھی بول لیتا تھا، اور خود کو پٹھان ظاہر کرتے ہوئے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتا تھا۔ ذرائع یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ ممکن ہے کہ اسی طرح ہادی 14 دسمبر کے حملے کی منصوبہ بندی کرنے راولپنڈی آیا ہو۔ اسی طرح جنرل مشرف پر 25 دسمبر کو ہونے والے 2 خودکش حملوں کی ابتدائی تفتیش کے مطابق حملوں میں برگیڈ 313 کے ممکنہ طور پر ملوث ہونے کی طرف اشارہ ملتا ہے۔ 313 5 دہشت گرد تنظیموں جیش محمد، حرکت الجہاد الاسلامی، لشکر طیبہ، لشکر جھنگوی اور حرکت المجاہدین العالمی پر مشتمل ایک اتحاد تھا۔ جب اکتوبر 2001 میں امریکہ نے افغانستان پر بمباری شروع کی تو اس کے کچھ عرصے بعد ہی یہ اتحاد عمل میں آیا۔ اس اتحاد نے عزم کیا کہ ان تمام اہم پاکستانی رہنماؤں کو نشانہ بنایا جائے گا جو ان کے مطابق پاکستان میں امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کی خاطر جہاد کے مقصد کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ تحقیقات کاروں کے مطابق 25 دسمبر کے حملوں کے ذمہ دار 2 خودکش بمباروں کی شناخت محمد جمیل، جو کہ آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے جیش محمد کے کارکن ہیں، اور حاضر سلطان، جو کہ افغانستان سے تعلق رکھنے والے حرکت الجہاد الاسلامی کے کارندے ہیں، کے طور پر ہوئی۔ 23 سالہ جمیل تبارہ ضلع پونچھ آزاد کشمیر کا رہائشی تھا۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس شخص کی شناخت ان شناختی کارڈ کے ذریعے ثابت ہوئی جو تفتیش کاروں کو جائے وقوع پر بکھرے ملے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ جمیل عسکری تربیت حاصل کرنے کے مقصد سے جنوری 2001 میں آزاد کشمیر کے کپڑوں کا کاروبار کرنے والے ایک شخص کے ذریعے براستہ تورخم جلال آباد گیا۔ بعد ازاں وہ کابل منتقل ہو گیا اور افغان دارالحکومت کے مضافاتی علاقے دارالامان میں رہنا شروع کر دیا۔
دوسرا خودکش بمبار 42 سالہ حاضر سلطان حرکت الجہاد الاسلامی سے منسلک تھا اور اس کا تعلق افغانستان کی وادی پانچ شیر سے تھا۔ انٹیلیجنس اداروں نے حاضر سلطان کے 5 قریبی ساتھیوں کو بھی گرفتار کر لیا تھا۔ حاضر جنوبی وزیرستان ایجنسی میں قیام پذیر تھا اور 2 اکتوبر کے آپریشن کے دوران بھی وہیں موجود تھا۔ تفتیش کاروں کا ماننا ہے کہ وہ 25 دسمبر کے حملے سے چند دن قبل ہی راولپنڈی آیا تھا تاکہ قاتلانہ حملے کے منصوبے کو آخری شکل دے سکے۔ جمیل اور حاضر کی شناخت کے بعد تفتیش کاروں نے اپنی توجہ کا رخ بریگیڈ 313 کے دیگر عناصر کی طرف موڑ دیا۔ پہلے سے زیر حراست عسکریت پسندوں کی مختلف تفتیشی رپورٹس کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے کڑی سے کڑی جوڑنا شروع کیا۔ لشکر جنگوی کی زیر حراست رہنما اکرم لاہوری نے تفتیش کے دوران انکشاف کیا کہ مئی 2002 میں حرکت الجہاد الاسلامی کے 100 سے زیادہ ممبران نے قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھائی کہ وہ کسی بھی قیمت پر جنرل مشرف کو جان سے مار دیں گے۔ لاہوری کی اس انکشاف کے بعد جنرل مشرف پر ہونے والے حملوں میں مبینہ طور پر ملوث حرکت کے بہت سارے کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔